अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं स्टोरी लिंगर। मैं हूं आपका होस्ट मिर्जा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका अप्रैल का महीना कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से बुर्ज हमल, इस माह आप अपने आप को स्पॉटलाइट महसूस करेंगे। आप में काफ़ी ज़्यादा अच्छा करने की ख्वाहिश जागेगी। आपको चाहिए कि अपने कारोबार को फैलाने के लिए अपने किसी दोस्त से मशवरा करें, मुफीद रहेगा। इस माह आपके काम की कदर की जाएगी और आपकी मेहनत का ज़्यादा इनाम मिलेगा। बीवी और शराकत दारी से फ़ायदा मिलेगा, अलबत्ता सेहत पर तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। अफराद अपनी वजदानी सलाहियतों को बेहतर चाहते हैं। ये माह उनके लिए बहुत मौक़िफ़ है। अब आपको तख्लीक़ात में रहने की बजाय हकीकी दुनिया में रहने की जिद्दोजहद करनी चाहिए। आप ज़्यादा गुस्सीले हैं, मगर हर वक्त गुस्सा फ़ायदा नहीं देता और हमेशा अपनी आंखें खुली रखना चाहिए, वरना नुकसान आपके सामने होता है। ये माह रोमानवी लिहाज से बहुत मौक़िफ़ रहेगा। हमल वालों का सियारा मरीख़ है। अगर ये अपने सियारे की लो बनवा कर अपने पास रखें तो इनकी मुश्किलात में कमी आएगी और खुशियाँ इनको मिलेंगी। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज सौर, अप्रैल के पहले हफ्ते में मोहब्बत के मामलात में सुकून और एतमाद मिलेगा। तल्लुकात में मजबूती पैदा होगी। ये माह सफ़र के लिए बहुत मुफीद है। 5 के बाद कोई करीबी शख्स आपसे बेवफाई कर सकता है। आपकी उम्मीदें किसी अहम मामले में ख़त्म हो जाएंगी। हाथ में आई कामयाबी दूर हो जाएगी। इस माह किसी दोस्त के मशवरे पर अमल करके आप कामयाबियां समेट सकते हैं और अब समाजी मामलात भी अहमियत इख्तियार करेंगे और सैर व तफरीह के भी मौके मिलेंगे और किसी तकरीब में आप किसी सनफ़ नाज़क के तीर का भी शिकार हो सकते हैं। अलबत्ता अज़दवाजी मामलात इस माह डिस्टर्ब रह सकते हैं। सौर वालों का सियारा ज़ोहरा है। अगर ये अपने सियारे ज़ोहरा की लो बनवा कर अपने पास रखें तो ये लो इनको फ़तेहनामे का काम देगी और इनकी ज़िंदगी से मुश्किलात का ख़ात्मा होगा और ख़ुशियाँ आपको मिलेंगी। ये लो आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज जोज़ा, इस माह आपको अपनी मुलाजमतों से होशियार रहना चाहिए। मुलाजमत या रोज़गार में अपनी ख्वाहिशात ना बढ़ाएं, वरना किसी भी जगह फंस जाएंगे। ज़रूरत से ज़्यादा ख्वाहिश आपको फजूल खर्ची के ज़रिए नुकसान पहुंचा सकती है। ज़मीन या जायदाद के मामले में धोखा हो सकता है। माली अमूर पर ख़ासा दबाव रहेगा और जल्दबाजी से गुरेज करें। अगर इस माह सरमायाकारी करनी है तो एक ख़ास हद के अंदर रह के करें और कानून की मुकम्मल पासदारी करें, वरना किसी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अलबत्ता समाजी तौर पर आप इस माह मुतहर्रक रहेंगे। जोज़ा वालों का सियारा अतारद है। अगर ये अपने सितारे अतारद की लो बनवा कर अपने पास रखें तो इनको फ़तेहनामे का काम देगी और इनकी ज़िंदगी से मुश्किलात का ख़ात्मा होगा और ख़ुशियाँ मिलेंगी। ये लो आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज सरतान, ये माह सफ़र के हवाले से बहुत मुवफ़्फ़क़ साबित होगा और आपका रुझान मज़हब की तरफ रहेगा और ज़ियारात पर जाने का मौका भी मिलेगा। मुतालिया, ट्रेनिंग, तालीम, कारोबार के सिलसिले में सफ़र अब मुफीद रहेगा और आप अपने आप में तवानाई महसूस करेंगे। अब आपके दौरान अपने आप को बेचैन महसूस करने की पाबंद करने वाले मामला से जान छुड़वा लेनी चाहिए और आपको नई सिमत में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। आपकी ज़िंदगी में अब अहम तब्दीलियाँ वाक़या होंगी। अब कैरियर और दीवानी मामलात में किस्मत बनाना आपको अपने हाथ में होगा और आपके माजी की कोशिशों का आपको अजर मिलेगा। सरतान वालों का सियारा कमर है। अगर ये अपने सियारे कमर की लो बनवा कर रखें तो इनके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और इनकी ज़िंदगी से मुश्किलात का ख़ात्मा होगा और इनकी ज़िंदगी में खुशियाँ आएंगी। ये लो आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज असद, इस माह आपको कारोबारी मुताहदात और अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के भरपूर कोशिश करनी होगी। अब सफ़र आपकी ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीली लाएगा। इस माह ज़ाती और मुश्तरका माली मामलात के लिहाज से खुशबख्ती मिलेगी और विरासत और जायदाद के मामलात में भी इस माह आपको कामयाबी मिलेगी। रुपया कमाने की सलाहियतों को बेहतर बनाने और रुपया कमाने के ज़रिए में तब्दीली लाने के लिए भी इस माह ज़्यादा मौके मिलेंगे। अगर किसी कानूनी या ऑफिशियल मामले को तय करना चाहते हैं तो इस माह तेज़ी से हल हो जाएंगे। अलबत्ता ज़वाजी मामलात में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
اسد والوں کا سیارہ شمس ہے، اگر یہ اپنے سیارے شمس کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھیں تو ان کے لیے فتح نامے کا کام دے گی اور ان کی زندگی سے مشکلات کا خاتمہ ہوگا اور خوشیاں آئیں گی۔ یہ لو آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج سنبلہ، یہ ماہ دیوانی مقاصد اور تخلیقی سرگرمیوں کے لحاظ سے ترقی اور کافی بہتری لائے گا۔ یہ ماہ شراکتی معاملات کے حوالے سے بہت اہمیت اختیار کر جائے گا اور منگنی یا شادی کرنے والے اس مقصد کے لیے یقینی منصوبہ بندی کے لحاظ سے بھی بہت مواقع ثابت ہوگا۔ 20 کے بعد محبت کے معاملات میں جذباتیات اور شدت پیدا ہو جائے گی۔ اس وقت کسی ایسی شخصیت سے ملاقات کرنا کا امکان ہے جو آپ کی زندگی کو تبدیل کر دے گا۔ دراصل قسمت اب پراسرار انداز میں کام کرے گی، البتہ اس ماہ قانونی اور آفیشل معاملات میں آپ کو بے حد محتاط رہنا ہوگا۔ سنبلہ والوں کا ستارہ عطارد ہے، اگر یہ اپنے پاس عطارد کی لو بنوا کر رکھیں تو یہ ان کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور ان کی زندگی سے مشکلات کا خاتمہ ہوگا اور یہ آپ کو خوشیاں دیں گی۔ برج میزان، یہ ماہ آپ کے لیے واقعات سے بھرپور ہوگا۔ یہ واقعات نئی نوعیت کے ہوں گے۔ یہ ماہ آرٹک اور فاصل اوقات کی سرگرمیوں کو آگے بڑھانے میں معاون ثابت ہوگا۔ اب حالات میان میں بہتری آئے گی۔ حالات کو اپنے حال پر چھوڑ دے، روپیہ کمانے کا ہر ذریعہ اب نفع بخش ثابت ہوگا اور کاروبار کو ترقی دینے کے لیے نئے راستوں کی تلاش کے لحاظ سے بھی نئی راہیں ملیں گی۔ البتہ رومانوی لحاظ سے یہ ماہ پریشان کن رہے گا اور طالب علموں کو بھی اپنی تعلیم پر اس ماہ زیادہ توجہ دینی ہوگی۔ اولاد سے بھی تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ میزان والوں کا ستارہ زہرہ ہے، اگر یہ اپنے سیارے زہرہ کی لو بنوا کر رکھیں تو یہ ان کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی، ان کی زندگی سے مشکلات کا خاتمہ کرے گی اور خوشیاں لائے گی۔ یہ لو آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج عقرب، اس ماہ اپنی زندگی اور شخصیت کو بہتر بنا سکیں گے۔ اب آپ کی قسمت بھی آپ کا ساتھ دے گی، آپ کی تخلیقی صلاحیتیں بھی کھل کر سامنے آئیں گی۔ اب آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ اپنے خیالات کا بھرپور اظہار کر سکیں۔ اب آپ کے کام کے دباؤ میں کمی آ جائے گی۔ کاروباری، تخلیقی، سماجی سرگرمیوں میں بھی آپ کا ساتھ دوست بے حد مددگار ثابت ہوگا۔ البتہ شراکت داری کے معاملات اس ماہ احتیاط کے متقاضی ہوں گے اور کچھ لوگ آپ کے مقابلے پر اتر سکتے ہیں۔ اس ماہ بہتر حکمت عملی سے کام لینا ضروری ہوگا۔ اکرم والوں کا سیارہ مریخ ہے، اگر یہ اپنے سیارے مریخ کی لو بنوا کر رکھیں تو ان کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی، ان کی زندگی سے مشکلات کا خاتمہ کرے گی اور خوشیوں کو لے کے آئے گی۔ یہ لو آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج قوس، اس ماہ آپ اپنے مقاصد کے لحاظ سے اہم تبدیلیاں دیکھیں گے۔ رونما ہونے والے حالات آپ کو بتائیں گے کہ کیا ہونے والا ہے، اسی لیے اب آپ کو دور سے فیصلے کے متعلق غور و فکر کرنے کی مکمل تیاری کر لینی چاہیے۔ اس ماہ گھریلو اور خاندانی معاملات آپ کے لیے بہت اہمیت کے حامل ہوں گے۔ خود اعتماد میں اضافہ ہوگا، گھر والوں سے شریک حیات کے اختلافات ختم ہو جائیں گے۔ شادی کے لیے بھی یہ ماہ بہت موافق ثابت ہوگا، خدشات ختم ہو جائیں گے، مالی معاملات اس ماہ اطمینان بخش رہیں گے، صحت بھی ٹھیک رہنے کا امکان ہے۔ قوس والوں کا سیارہ مشتری ہے، اگر یہ اپنے سیارے مشتری کی لو بنوا کر رکھیں تو ان کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور ان کی زندگی سے مشکلات کا خاتمہ کرے گی اور کامیابیوں کو لے کے آئے گی۔ یہ لو آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج جدی، اس ماہ رشتہ دار، دوست، احباب اور سفری معاملات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ اب آپ کی سرگرمیاں اور دلچسپیاں تبدیل ہو جائیں گی، نئے خیالات آزمانے، دوستوں کے حلقے کو ترقی دینے اور سفر کی خواہش پیدا ہوگی۔ آپ میں مستقل مزاجی ثابت قدمی کی کمی ہے، مگر اب ذرا سی غلطی آپ کو بہت پیچھے لے جا سکتی ہے۔ اب ذاتی اور سوشل زندگی میں تبدیلی آئے گی۔ اولاد اور محبوب کے سلسلے میں اس ماہ آپ کو کسی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ رقم کا لین دین کرتے وقت محتاط رہیں، کسی تحریری دستاویزات پر بغیر پڑھے لکھے دستخط کرنا آپ کو نقصان دے سکتے ہیں۔ جدی واروں کا سیارہ زحل ہے، اگر یہ اپنے سیارے زحل کی لو بنوا کر رکھیں تو یہ لو ان کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور ان کی زندگی سے مشکلات کا خاتمہ کرے گی اور خوشیوں کو لے کر آئے گی۔ یہ لو آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج دلو، اس ماہ آپ کی زندگی کے معاملات میں تبدیلی آئے گی، آپ کے لیے روپے کی قدر و قیمت میں اضافہ ہوگا۔ اگر اب آپ نے اپنے معاملات کو درست رکھا اور محنت کی باوطنی لحاظ سے آپ بے حد مضبوط ہو جائیں گے اور قابل قدر تجربات سے بھی فائدہ ملے گا۔ کوئی بزرگ شخصیت یا کوئی پرانا دوست آپ کی زندگی سے نکلنے والا ہے۔ یہ زندگی میں پابندیاں پیدا کرنے والے حالات آپ کو نجات
ملنے والے ہیں، اور بالآخر احساس پیدا ہوگا کہ آپ اپنے حالات اور قسمت پر زیادہ کنٹرول حاصل کر رہے ہیں۔ اس ماہ سرمایہ کاری اور کاروباری معاملات کے لیے سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے اور زائد اخراجات سے بھی پالا پڑے گا۔ دلو والوں کا سیارہ زحل ہے، اگر یہ اپنے سیارے زحل کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھیں تو ان کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی، ان کی زندگی سے مشکلات کا خاتمہ کرے گی اور خوشیوں کو لے کر آئے گی۔ یہ لو آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج حوت، اس ماہ آپ کا سابقہ تجزیہ اور مطالعہ کام دے سکتا ہے۔ وہ غلطیاں جو آپ پہلے کر چکے تھے صرف اس صورتحال میں آسان ہو سکتی ہیں جبکہ آپ کے معاملات اس قدر ہو جائیں کہ حالات کو سدھارنے میں مددگار ثابت ہوں۔ صحت کے حوالے سے اس ماہ آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس ماہ دوستوں کے معاملات میں احتیاط رکھیں، لوگ آپ کی تذلیل کریں گے اور حسد زیادہ ہونے سے کام بھی کافی زیادہ ڈسٹرب ہوگا۔ اب آپ کو کاروباری معاہدات کرنے کے موقع ملیں گے یا کوئی خریداری کرنے کا فائدہ ملے گا۔ کوئی بھی آپ کے معاملات میں گھریلو زندگی سے آپ کو خوشی مل سکتی ہے۔ حوت والوں کا سیارہ مشتری ہے، اگر یہ اپنے سیارے مشتری کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھیں تو یہ ان کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ کی زندگی سے مشکلات کو ختم کرے گی اور خوشیوں کو لے کر آئے گی۔ یہ لو آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔